کروڑ پکا میں چوربہ کے قریب تیز رفتاری کے باعث دو موٹر سائیکلوں کے درمیان تصادم، تصادم کے نتیجے میں دو افراد شدید زخمی، ایک کا باہر ٹوٹ گیا۔ مزید دیکھیں اسنان خان کی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، کینڈ پکا تیز رفتاری کے باعث چوربہ کے قریب دو موٹر سائیکلوں کے درمیان جو ہے خوفناک تصادم پیش آیا، جس کے نتیجے میں جو ہے دو افراد شدید زخمی جبکہ ایک افراد کا بازو ٹوٹ گیا۔ ریسکیو 112 نے جو ہے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو طبی امداد کے بعد جو ہے THQ اسپتال کینڈ پکا جو ہے منتقل کر دیا ہے۔ جی